امام زہری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ العلم افضل من العمل لمن جہل، کہ جس کے پاس علم نہیں ہے، جو جہالت میں ہے، اس کے لیے علم حاصل کرنا عمل کرنے سے افضل ہے. والعمل افضل من العلم لمن علم، اور جس کے پاس علم موجود ہے، جس کے پاس نالج موجود ہے شریعت کی، کتاب و سنت کی، تو اس کے لیے عمل کرنا علم حاصل کرنے سے افضل ترین ہے، افضل ہے، بہتر ہے.